तीन अल्लाह के नाम हमेशा के लिए याद कर लो। तुम्हें अगर देखो, कहते हैं कि इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन देखें कोई अगर आपको मोटिवेशन मिलेगी ना तो नहीं ना वजीफा कामयाब होना फिर भी हो जाएगा, क्योंकि आपके अंदर इत्मीनान पैदा हो जाएगा। हैं, करोड़ मांग ले, 70 लाख मांग ले, 70 करोड़ मांग ले, रब देता है जी। तो ये तीन नाम मेरे सामने लिखे हुए हैं, अगर आप इनको पढ़ लो, कोई मखसूस दिन कोई बात नहीं, जुमरात है, जुमा है जी, मंगल है, कोई मसला नहीं है, लेकिन जो अफजल दिन है वो जुम्मा और जुमरात ही हैं जी। तो जुमरात इसलिए कि ये पीरों फकीरों का दिन है जी। लोग धड़ाधड़ इस दिन में मतलब है कि खैरात भी बांटते हैं, और इस दिन नवाफल पढ़ते हैं, इस दिन दरूद इस्लाम पढ़ते हैं, और इस दिन ख़त्म दम दरूद दिलाते हैं, इसाले सवाब करते हैं। तो बड़ा बरकत वाला दिन है जुमरात भी और जुमा भी, लेकिन किसी दिन भी ये अमल करें। तो वीडियो का मैं आगाज कर लेता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। शायर कहता है कि तड़प रहा हूँ तेरे शहर की हवा के लिए, गो के मुजरिम हूँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तो ये मैं क्यों पढ़ा? इसलिए पढ़ा कि आपसे अर्ज कर सकूं कि एक बार दरूद पाक पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दोस्तों, अल्लाह पाक के नाम है, एक तो अल्लाह का अपना नाम है, जाती नाम अल्लाह। क्या? अल्लाह। ओए इतना ये बड़ा नाम है कि एक मैं खतीब साहब के हाँ मतलब बैठा हुआ था उनकी महफिल में, तो पता है उन्होंने एक ऐसी बात कही, वैसे पहले भी पता थी लेकिन कोई बात नहीं, उनका ही चलो तरफ से मैं आपको बताऊं। कहते हैं कि जब बंदा परेशान बैठा है ना, है जी, देखें आम हालत में नहीं वो दिल की तारें जुड़ती अर्श से। एक बंदा जब आप परेशान है ना, कोई कमी है, कोई हाजत है नहीं पूरी हो रही, तो फिर आप परेशान है ना, तो जब बंदा परेशान बैठा होता है ना, तो एक बार हम कई बार कहते हैं, एक बार नहीं कई बार, ऐ अल्लाह। क्या कहते हैं? ऐ अल्लाह। तो आपका क्या नाम है? मिसाल है अब्दुल मालिक नाम है आपका, एक मिसाल है अतिया नाम है आपका, क्या नाम है आपका? शबनम नाम की एक हमारी सब्सक्राइबर है, बड़े कमेंट आते हैं, चलो उनका भी नाम ले लेता हूं। अल्लाह फरमाता है 10 बार, आप कहते हो ना या अल्लाह, अल्लाह 10 बार फरमाता है बोल अतिया या बोल शबीर, जो भी मसलन आपका नाम है, या मैं अपना नाम ले लेता हूं एग्जाम्पल के लिए, मैं कहूंगा ना या अल्लाह, अल्लाह फरमाएगा बोल इमरान ताहिर, बोल ए इमरान, क्या है बोल। तो अल्लाह का वो नाम की ये फजीलत है। और फिर इसके बाद जब हम कहते हैं कि परवरदिगार ये जो मेरे देखने वाले हैं ना, इनको मक्का भी दिखा, इनको मदीना भी दिखा, इनको सुनहरी जालियों को चूमने की तौफीक भी दे, हैं जी, नसीब कर दे या रब, मदीने पाक में जाना नसीब हो। सब लिखो आमीन, कमिट कर दो या रब, मदीने पाक में जाना नसीब हो, और जाना नसीब हो और नाना नसीब हो। या अल्लाह हमें मदीना शरीफ में अपना घर दे दे, हैं अल्लाह। हालांकि सऊदी अरब वाले नहीं वहां पर दूसरे लोगों को प्रॉपर्टी बेचते, लेकिन अल्लाह जो चाहे करे, हैं। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मदीने में भी हमें जिंदगी भी मदीने में दे और मौत भी, और ऐसा हमें बना दे कि हम तेरी मखलूक की खिदमत करें, ना कि उनका हक मारें या उनसे ज्यादती करें, ना। या अल्लाह हमें ऐसा बना दे।
تو دوستو میں جو عمل آپ کو بتانے لگا تھا نا، یا اللہ ہو یا مالک ہو یا غنی ہو، یہ وہ عمل ہے کہ اگر آپ کے پاس یہ آپ کو یاد رہ گیا، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے یا اللہ ہو یا مالک ہو یا غنی ہو، ٹھیک ہے، یہ وہ عمل ہے کہ اگر آپ یاد کر لو زندگی میں ایک عمل آپ کو طریقہ بتاتا ہوں، آپ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی آپ کو کمی نہ لگے گی، اور خاص کر جمعہ جمعرات کو یہ عمل کرنے سے بڑا آپ کو فائدہ ملتا ہے۔ عمل بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا چینل پر، اگر نئے ہو تو چینل بھی سبسکرائب کر لیں، اور ایک کمنٹ ضرور کیا کریں تاکہ ہمارے رابطے بنے رہیں، اور دعائیہ کمنٹ کریں گے تو لوگ آپ کو بھی دعا ضرور دیں گے۔ تو دوستو عمل اس طرح ہے کہ یا اللہ ہو، یہ سوچ کے کہ اللہ ہمیں پھر پکارے گا، اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے کھڑی ہوں میں یا کھڑا ہوں، یا اللہ ہو یا مالک، مالک کا کیا مطلب ہے کہ یہ ہمارا مالک ہے، ہمارا بنانے والا، پیدا کرنے والا، خالق کو کہتے ہیں ویسے پیدا کرنے والا، مالک تو مالک کو ہی کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے یا غنی، جس شخص کو اللہ تعالیٰ غنی کر دیتا ہے وہ بندہ غریب نہیں رہتا۔ غنی پتہ کسے کہتے ہیں؟ 1 ارب روپیہ 1 کروڑ روپیہ ہو تو وہ غنی ہوتا ہے؟ نہیں، غنی اسے کہتے ہیں کہ جس کے پاس دولت دھکے دے کر آتی ہے اور آگے وہ لوگوں غریبوں کو دیتا ہے، بچوں کو دیتا ہے، حق جگہ، حلال جگہ پر، حرام نہیں کہ کلبوں میں جا رہا ہے اور خدا نخواستہ وہ پی رہا ہے، نہیں، غلط نہیں، جوا جواری مان گیا نا، یعنی کھلا ڈولا لوگوں کو بانٹتا ہے، غریبوں کو کھانا کھلاتا ہے، پھر بھی نہ وہ غریب ہوتا ہے نہ اس کے دل میں ملال آتا ہے کہ یار میں نے کتنا خرچہ کر، اسے غنی کہتے ہیں کہ یار میں تو بڑا خرچہ کر دیتا ہے، نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو غنی بھی کرتا ہے۔ تو یہ عمل اس طرح ہے کہ جمعرات یا جمعے کے دن چند کوئی اپنا، یعنی جو توفیق ہے آپ کو وہ چیز لے کے بانٹنے کی غرض سے، یا اللہ ہو یا مالک ہو یا غنی ہو، اس کو پڑھنا شروع کر دو، جتنا پڑھ سکو، دل آپ کا بتائے گا کہ ٹھیک ہو گیا، آپ کم از کم 1000 بار پڑھو، 1000 بار، یا الگ ٹائم نہیں لگے گا اتنا، یا اللہ ہو یا مالک ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا مالک ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا مالک ہو یا غنی ہو، یا اللہ ہو یا مالک ہو یا غنی ہو، اس طرح 1000 بار پڑھ کے نا، جو آپ کوئی آپ کی استطاعت ہے، چاول ہیں، ٹافیاں ہیں، کچھ ہے جی، جو آپ بانٹنا چاہیں اس پر دم کریں، دعا کریں، اپنا یعنی اپنے جو آپ کے حالات ہیں وہ اللہ کو بیان کریں، اسال کریں، ثواب پہنچائیں، یعنی ان کو پہنچائیں جن کو کوئی پہنچانے والا نہیں ہے۔ آیا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے پھر یعنی آج تک آپ کے خاندان سمیت، میرے خاندان سمیت، یعنی پوری دنیا کے مسلمانوں کو جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کو پہنچائیں، اور شروع میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ میں لازمی پہنچائیں، کیونکہ یہی پروٹوکول ہے کہ پہلے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ میں پیش کرو، یا رسول اللہ حاضر ہے میرا یہ چھوٹا سا تحفہ۔ تو یہ جو عمل کرتا ہے نا بندہ، اس کے گھر میں اگر ایک ہفتے میں ایک بار کر لو، اس کے گھر میں کبھی الحمدللہ شکر افزاد کا کبھی کمی نہیں آتی انشاءاللہ۔ تو یہ عمل کیجئے، ٹھیک ہے، اور عام بھی چلتے پھرتے یا اللہ ہو یا مالک ہو یا غنی ہو، دل میں سوچ رکھو، دل میں ہو طوفان ہے، یعنی دل میں ایک آپ سوچ رکھو کہ اے میرے مالک، اے میرے اللہ، اے غنی کرنے والے، تو یا اللہ یہ فلاں میری حاجت ہے پوری ہو جائے، شادی ہو جائے، مکان مل جائے، یا جملہ کوئی بھی حاجت، عمل کیجئے، انشاءاللہ آپ خود دیکھو گے کہ برکتوں نے تمہیں چاروں طرف سے، بلکہ تمہارے گھر کو چاروں طرف سے گھیر لیے، جو مانگتے جا رہے ہو اللہ دیتا جا، تھوڑا سا اعتماد یقین رکھو، اللہ دینے والا۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجئے، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔